Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. खुदावंद का शुक्र करती हूँ कि बहुत देर के बाद खुदावंद ने मुझे फिर से मौका दिया कि मैं खुदावंद की पाक सुनी और आपके सामने आकर मैं यीशु मसीह के कलाम को सुना सकूँ। और मेरे पास एक ही कलाम होता है, मुकाशफा का पैगाम बचाए हमारी जान, क्योंकि मुकाशफा का पैगाम एक ऐसा पैगाम है जिसको सुनाकर मैं अपने आप को भी बचा सकती हूँ और आपको भी बचा सकती हूँ और आपको बचाकर मैं अपनी जान बचा सकती हूँ। सबसे बड़ी बात यह है, तो मैं इसलिए मुकाशफा का पैगाम ही हमेशा लेके आती हूँ आपके सामने। और खुदावंद के नाम की तारीफ हो, खुदावंद के नाम की हम्द हो, खुदावंद के नाम की प्रस्तिश हो, खुदावंद के नाम की सिताइश हो, खुदावंद का शुक्र हो। खुदावंद भला है, खुदावंद की शफ़क़त अबदी है, खुदावंद का प्यार निराला है, खुदावंद मेहरबान है, खुदावंद कदूस है, खुदावंद पाक है, सबसे आला और सबसे मेहरबान है। मैं खुदावंद का शुक्र करती हूँ। मैं बहुत कोशिश करूँगी कि मेरा दिल करता है कि जब मैं मुकाशफा का पैगाम लेके आऊँ तो मेरा दिल करता है एक ही दफ़ा मुकाशफा की सारी किताब को मैं ख़त्म कर दूँ, मगर बहुत मुश्किल होता है। और मैं कोशिश करूँगी कि आज आपको मोहरों के मतलब खासतौर पर पहली मोहर, क्योंकि बहुत ज़रूरी मोहर है वो, और उसको हम डिफरेंट लोगों से देखेंगे और कैसे हम खुदा के कलाम को देख सकते हैं, समझ सकते हैं। ठीक है, खुदावंद का शुक्र है क्योंकि कड़ी से कड़ी इतनी मिलती है। खुदावंद का जो मुकाशफा का कलाम है वो आपको पुराने अहद में भी मिल जाएगा, डैनियल नबी की किताब में, यसाया नबी के सहीफे में, फिर आपको हिजकिय्याह नबी के सहीफे में, सारी जगह पे बाइबल मुकद्दस पूरी भरी हुई है। मुकाशफा सिर्फ एक अकेली किताब नहीं है, बल्कि सारा कलाम भी आपको आने वाले गजब से बचाता है। ठीक है, तो यूहन्ना आरिफ का मुकाशफा और उसमें पहला चैप्टर, मैं थोड़ी सी बातें पहले आपसे करूंगी, फिर उसके बाद मैं आऊंगी कि जो मैं आपको सिखाना चाहती हूँ। ठीक है, यूहन्ना आरिफ का मुकाशफा जो है, ये सबसे पहली आयत जो है, पहले चैप्टर की पहली आयत में लिखा है यीशु मसीह का मुकाशफा। ये किसका मुकाशफा है? यीशु मसीह का। और कहाँ से आया? जो उसे खुदा की तरफ से इसलिए हुआ कि अपने बंदों को वो बातें दिखाए जिनका जल्द होना जरूर है। खुदा ने यीशु मसीह को दे दिया मुकाशफा कि अपने बंदों को दिखा दे, उन्हें उनको बचाने, क्योंकि यीशु मसीह आपको बचाने के लिए भी जमीन के ऊपर आया, अपनी जान दी स्लीप के ऊपर, और कांटों का ताज पहना, पसली पे नेज़ा खाया, हाथों पाँव पे तीर चकवाए, स्लीप के ऊपर अपने लहू का एक एक कतरा बहा दिया। तो खुदावंद ने कहा, खुदा ने यीशु मसीह को कहा कि जाके अब मुकाशफा भी मुझसे ले ले, ताकि तू अपने लोगों को दिखाए ताकि वो और उनकी जानें बच जाएं। ठीक है, और लिखा हुआ है खुदावंद यीशु मसीह ने क्या किया, उसने अपने फरिश्ता को भेजकर उसकी मार्फत उन्हें अपने बंदा यूहन्ना पे ज़ाहिर किया। यूहन्ना वही खुदावंद का शागिर्द है जो कि सबसे छोटा था, खुदावंद को बहुत प्यार करता था, खुदावंद की चेस्ट के ऊपर ये झुका रहता था। और उसके बाद माँ मरियम को भी खुदावंद ने इसी को दिया, और इसी के ऊपर देखिए सबसे ज़रूरी किताब मुकाशफा खुदावंद ने इसके ऊपर नाज़िल की। लिखा है जिसने खुदा के कलाम और यीशु मसीह की गवाही, यानी उन सब चीज़ों की जो उसने देखी थी, शहादत की। ठीक है, उसने शहादत दी है, उसने बताया, गवाही दी है कि मैंने ये सब कुछ देखा। अब लिखा है इसको तू नबूवत की किताब का पढ़ने वाला और उसके सुनने वाले और जो कुछ उसमें लिखा है मुबारक, और उस पर अमल करने वाले मुबारक है, क्योंकि वक्त नज़दीक है। ठीक है, वक्त नज़दीक है, देखें यहाँ पर भी लिखा हुआ है। लेकिन इस किताब को पढ़ने वाला भी मुबारक, इसको सुनने वाले मुबारक, इसके ऊपर अमल करने वाले और मुबारक है। तो अगर आप अपने आप को मुबारक करना चाहते हैं, अपने घर वालों को मुबारक करना चाहते हैं, अपनी फैमिली को मुबारक करना चाहते हैं, तो आप निकाल लिया करें, मुकाशफा पढ़ना शुरू कर दिया करें, ताकि आप बोलेंगे, आप पढ़ेंगे तो आप मुबारक होंगे, बाकी सुनेंगे तो बाकी मुबारक होंगे, और अमल करने वाले और भी मुबारक होंगे, क्योंकि वक्त नज़दीक है। यानी कि अब तो बिल्कुल नज़दीक है, क्योंकि आपको पता है कोरोना वायरस के जो अभी प्रॉब्लम हुआ है उसके वसीला से पूरे मुल्कों पे एक डिफरेंट, बिल्कुल पूरी दुनिया में एक नया माहौल पैदा हो गया। ठीक है ना, एक नई चीज़ बिल्कुल, और बहुत हमारे लिए खुदावंद के शुक्रगुजारी की बात है कि अब ये वक्त जल्दी से निकलने वाला है, और खुदावंद के फजल से बहुत बड़ी बेदारी अब आने वाली है, और खुदावंद के पाक फजल से बहुत जल्द हम बड़े बड़े मौजज़ात देखने वाले हैं। और उसमें खुदावंद यीशु मसीह बहुत, क्योंकि हमेशा खुदा, आपको पता है कि किसी भी जिंदगी में काम करने लगता है पहले उसको तोड़ता है, क्योंकि शिकस्ता दिल जो है वो खुदा को पसंद है। अब लोगों के दिल बहुत शिकस्ता हो गया, लोगों को लोग देख रहे कि कैसे बचेंगे। बेदारी की जो बहुत बड़ी लहर खुदावंद के फजल से मुल्कों में, शहरों में, गलियों में, कूचों में, बाजारों में और धूम मचने वाली है यीशु मसीह के नाम की। यहाँ तक कि जो अखबार हैं, न्यूज़ हैं, BBC और CNN और सारे बाकी जो
वो सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह का जो है खुदावंद की भलाई बताने वाले हैं, क्योंकि भलाई अब बेदारी आने वाली है, बहुत बड़ी बेदारी यीशु मसीह के नाम से पूरे मुल्कों में आने वाली है। और जगह जगह पर खुदावंद के इतने बड़े काम होंगे कि मीडिया को और कोई खबर ही नहीं मिलेगी, उनको यही खबर मिलेगी कि खुदा का बहुत बड़ा काम यहाँ पे हुआ है, खुदा का बहुत बड़ा काम वहाँ पे हुआ है। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारे लिए बहुत बड़ी खुशी की बात है, और लेकिन वक्त नज़दीक है, अब वक्त वाकई नज़दीक है। बहुत सी जगहों पे बाइबल मुक़द्दस में 2000 साल पहले कहा गया कि वक्त नज़दीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि मुखालिफ मसीह की जो रूह है वो हमेशा से काम करती आई है, उसने ऐसे ऐसे काम किए हैं कि लोगों को लगता था वक्त नज़दीक है, मगर अब जो हालात हैं उसके मुताबिक पूरी दुनिया में वाकई ही पता चलता है कि बहुत जल्द, क्योंकि वन वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो उसकी पूरी तैयारियां हो चुकी हैं। बहुत जल्द एक ही बादशाह जो है पूरी दुनिया पे हुकूमत करेगा। आपको ये भी पता है कि महंगाई बहुत ज़्यादा होती जा रही है और बहुत ज़्यादा, यहाँ तक कि इतना ज़्यादा जब महंगाई हो जाएगी तो खुदावंद यीशु मसीह अपनी कलीसिया को उठा के ले जाएंगे। जब खुदावंद यीशु मसीह अपनी कलीसिया को उठा के ले जाएंगे तो फिर आपको पता होना चाहिए कि क्या होगा। ये बड़ी खूबसूरत बात मैं आज आपको बताने लगी हूँ, ठीक है। ये मकाशवा की किताब है और 4था चैप्टर लिखा है, इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की, पहली आयत से ही मैं आपके सामने पढ़ रही हूँ। इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूँ कि आसमान में एक दरवाजा खुला हुआ है, और जिसको मैंने पेशतर नरसिंगे किसी आवाज से अपने साथ बातें करते सुना था, वही फरमाता है कि यहाँ ऊपर आ जा। अब ये यूहन्ना रसूल बता रहे हैं, इनको यीशु मसीह जो देखे लिखा हुआ है, और जिसको मैंने पेशतर नरसिंगे किसी आवाज से अपने साथ बातें करते सुना था, वही फरमाता है कि यहाँ ऊपर आ जा। यूहन्ना रसूल को ऊपर आने के लिए नहीं कहा गया, ये कलीसिया को ऊपर आने के लिए कहा गया है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह आसमान से ललकार, मुकर्रब फरिश्ता की आवाज और खुदा के नरसिंगे के साथ बाइबल मुकद्दस में लिखा है उतर आएगा। खुदावंद यीशु मसीह जो है वो उतर आएंगे, और फिर जो मुए हैं वो भी उठेंगे, मुए भी उठेंगे, ठीक है। और वो मुए उठेंगे, उनकी कब्रें खुलेंगी जो कि खुदावंद थे, जो खुदावंद के लोग थे, और वो जब आसमान के ऊपर वो पहले इस्तकबाल करेंगे, और फिर उसके बाद जो जमीन के ऊपर लोग होंगे। और आपको एक बात मैं बार बार बताती रही हूँ और आज भी बताऊंगी कि वही कलीसिया खुदावंद यीशु मसीह उसी कलीसिया को लेने आ रहे हैं जिसमें कोई ना दाग हो, ना झुरी हो, ना धब्बा हो। तो अपने आप को तैयार करें, ऐसी तैयारी करें कि कोई भी दुनिया के माहौल को निकाल दें अपने अंदर से बिल्कुल। अगर कोई झूठ बोलता है तो झूठ आप ना बोलें, अगर कोई चोरी करता है तो आप ना करें, अगर कोई थोड़ी सी दगाबाजी, किसी के साथ बददियानती, वो माहौल वापस लेकर आए। जैसे कि पहले एक वक्त था कि मसीहियों को मुसलमान लोग भी पहचानते थे, वो कहते थे ये मसीही है, क्योंकि मसीही के किरदार से पता चलता था, मसीही पता चलता था, वो बददियानती कभी नहीं करेगा। बहुत से लोग थे अपने कारोबारों के लिए मुसलमान लोगों को छोड़ के वो क्रिश्चियंस को हायर करते थे, क्योंकि क्रिश्चियन जो थे उनको पता था कि वो कभी भी बददियानती नहीं करेंगे। लेकिन मैं आपको एक बात बताती हूँ कि ये है कि अगर आप कहते हैं कि नहीं माहौल ही बड़ा ख़राब हो गया है, अब हालात ही बड़े ख़राब हो गए, हमने अपने बच्चों को भी खिलाना है, हमने अपने सब फैमिली को उसकी ज़रूरियात पूरी करनी है, लेकिन फिर भी मैं आपको कहूँगी कभी भी बददियानती को अपने अंदर से निकालें। क्योंकि मैं हमेशा लोगों को कहती हूँ, मैं अमेरिका में जब फर्स्ट टाइम आई तो मैंने यहाँ के माहौल को बिल्कुल डिफरेंट पाया, और मैं सोच में पड़ गई क्या वजह है, हम क्यों डिफरेंट है। इतना ब्लेसिंग वाला ये कंट्री, और हमारा पाकिस्तान को देख के तो हैरानगी होती थी कि क्या है डिफरेंस क्या है। तो जो मैं समझ सकी, जो मेरी समझ छोटी सी समझ अक्ल जो है समझ सकी, वो ये था कि यहाँ पे दयानतदार लोग हैं, यहाँ पे बददियानती नहीं। आपको पता है थोड़ा सा भी किसी से काम लेंगे ना उसको देंगे, और हमारे पास तो बददियानती से ही भरी हुई पूरी दुनिया है। तो मेरे ख्याल में हमें देखना चाहिए, हमें इन चीज़ों से अपने आप को निकालना चाहिए, क्योंकि इन्होंने हमें बचाना नहीं। जब आसमान के ऊपर खुदावंद यीशु मसीह अपनी कलीसिया को लेकर चले जाएंगे, तो मैं आपको फिर से बताना चाहती हूँ कि ना तो ज़मीन के ऊपर बाइबल होगी, बाइबल ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि आमोस की किताब में जो कि एक प्रोफेसी है वो पूरी होगी, जिसमें लिखा हुआ है कि मशरिक से मगरिब तक लोग खुदा के कलाम को सुनने की ढूंढते फिरेंगे, लिखा भटकते फिरेंगे और ना पाएंगे। खुदा का कलाम खत्म हो जाएगा, क्योंकि यीशु चले जाएंगे, कलीसिया चली जाएगी। जब कलीसिया ही नहीं है तो कहाँ से कलाम होगा। और जो नीचे बाकी जो 7 ईयर्स होंगे, 7 ईयर्स जो है वो सिर्फ एक ऐसे बादशाह के हैं जो कि इब्लीस का करिंदा होगा,
वो अबलीस का कलिंदा होगा, ठीक है। और हैवान उसको कहा गया है, इसके अंदर हैवान सिफ्त होगा, यानी कि हैवान नहीं होगा, जानवर नहीं होगा, हैवान सिफ्त होगा। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आपको पता होना चाहिए कि हिटलर और नमरूद और बहुत से और भी, नीरो जो बादशाह था, ये कुछ ऐसे बादशाह गुजरे हैं। और रोम को जिसने चला दिया था, एक बादशाह जो था नीरो, उसने पूरे रोम को चला दिया था, क्योंकि वो मसीहों को कत्ल करने के लिए इतना ज्यादा अपने आप को समझता था, मतलब वो शदाई था। और आपको पता है कि वो उसने रोम को जला दिया था और अपने बाग में वो मसीहों की लाशों को लाता था और मसीहों की लाशों से अपने बाग को रोशन करता था। अब मुझे ये बताएं कि लाशों से जब बू आती है कि नहीं आती, लेकिन उसको नहीं आती थी क्योंकि वो हैवान था। अब जो बाइबल मुकद्दस में बार बार हमें बताया गया, आपको अगर आप डैनियल नबी की किताब और उसके 7वें चैप्टर को पढ़ें, क्योंकि बार बार मैं आपको ज़रूर थोड़े से हवाले दिया करूंगी, लेकिन मैं सारा पढ़ना नहीं चाहती हूँ। मैं आपको मुख्तसरन थोड़ा सा बताना चाहती हूँ ताकि आपको पता चल जाए और आप इस मेरी वीडियो के वसीला से आप उसको अच्छे तरीके से पढ़ के और फिर आप अच्छे तरीके से उसको याद कर सकें, ठीक है। जो डैनियल नबी की किताब है उसमें 7वां चैप्टर हमें ये बताता है कि डैनियल नबी को एक ख्वाब आई थी। अब डैनियल नबी को जो ख्वाब आई है उसने रोया में क्या देखा, लिखा हुआ है, मैं थोड़ा सा पढ़ती हूँ ताकि आपको पता चल जाए। 7वां चैप्टर है और उसकी दूसरी आयत से मैं पढ़ूंगी, ठीक है। डैनियल ने यूं कहा कि मैंने रात को एक रोया देखी और क्या देखता हूँ कि आसमान की चारों हवाएं समुंदर पर जोर से चली और समुंदर से 4 बड़े हैवान जो एक दूसरे से मुख्तलिफ थे निकले। पहला बब्बर शेर की मानद था, उकाब के से बाजू रखता था और मैं देखता रहा जब तक उसके पर उखाड़े गए और वह जमीन से उठाया गया और आदमी की तरह पांव पर खड़ा हो गया और इंसान का दिल उसे दिया गया। और क्या देखता हूँ कि एक दूसरा हैवान रीछ की मानद है। पहला हैवान जो था किसकी मानद है, शेर बब्बर की मानद। दूसरा जो हैवान है वो रीछ की मानद है और वो एक तरफ सीधा खड़ा हुआ और उसके मुंह से और उसके दांतों के दरमियान 3 पसलियां थी, ठीक है। और उन्होंने उसे कहा कि उठ और कसरत से गोश्त खा, ठीक है। कसरत से गोश्त खाने का मतलब है कसरत से लोगों को मार। और लिखा फिर मैंने नजर की और क्या देखता हूँ कि एक और हैवान तेंदुए की तरह, ये तेंदुए की तरह तेज है ये, ठीक है। और जिसकी पीठ पर परिंदे के से 4 बाजू थे और उस हैवान के 4 सर थे और सल्तनत उसे दी गई। फिर मैंने रात को रोया में देखा और क्या देखता हूँ कि चौथा हैवान होलनाक और हैबतनाक और नहायत जबरदस्त है और उसके दांत लोहे के और बड़े बड़े थे और वो निगल जाता था और टुकड़े टुकड़े करता था और जो कुछ बाकी बचता था उसको पांव से लताड़ता था। और ये उन सब पहले हैवानों से मुख्तलिफ था और उसके 10 सींग थे, ठीक है जी। ये कौन से हैं, ये जो डैनियल नबी को आई है ना ड्रीम, ये पूरा हो चुका हुआ है, ये पूरा हो चुका है। क्योंकि जो पहला था वो शेर बब्बर की मानद था और दूसरा जो था यानी कि बहुत ज्यादा ये खूबसूरत था। शेर बब्बर आपको पता है ना, इसकी बड़ी ग्लोरी होती है, इसको बड़ा मतलब लोग एक हैबतनाक होता है। तो ये वो हुकूमत है जो बेबीलोनियंस की हुकूमत थी, क्योंकि वो बहुत ज्यादा खूबसूरत हुकूमत थी, यानी कि जैसे कि बादशाह है ना ये, इसी तरह से बेबीलोनियंस के को कहा जाता है कि शेर बब्बर जो है वो है। और रीछ जो है, रीछ की हुकूमत जो है ये भी गुजर चुकी है। ये वही वाली हुकूमत है शायद जो कि बहुत ज्यादा बुरी तरह से लोगों को मारती थी और जिन्होंने बहुत ज्यादा होलनाक जंगे की हैं। लेकिन तेंदुआ जो है वो आपको पता होना चाहिए कि अलेक्जेंडर द ग्रेट को कहा जाता है, क्योंकि वो छोटी सी उम्र में उसने बहुत तेजी से फतूहात की थी। हालांकि उसने फतूहात तो की थी जंग में, लेकिन बहुत जल्द वो मर भी गया था 35 या 32 ईयर्स की एज में। मलेरिया से ये बंदा मरा था, क्योंकि ये एक बहुत बड़े बादशाह का ही बेटा था और ये खुद बहुत ज्यादा तेज था और इसने बहुत ज्यादा अजीम कारनामे किए थे, जिसकी वजह से इसको द ग्रेट कहा जाता है। और ये जो चौथा हैवान है होलनाक और हैबतनाक और नहायत जबरदस्त, ये रोमन्स थे, जिनका मैंने आपको बताया कि इन्होंने पूरी कलीसिया को यानी कि मसीहियों को बहुत बुरी तरह से मारा था। तो ये इस तरह से ये सारे वो हैं।
اب میری بات سنیں، اب جو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، جب یسوع مسیح آسمان پہ لے جائیں گے اپنی کلیسیا کو، پیچھے کیا ہوگا میں آپ کو وہ بتا رہی ہوں۔ اب 13 چیپٹر میں جاتے ہیں، مکاشفہ کے 13 چیپٹر میں۔ مکاشفہ کا 13 چیپٹر بڑی ہی عجیب بات بتاتا ہے آپ کو۔ میں آپ کے سامنے پڑھنے لگی ہوں، پہلی ہی آیت سے لکھا ہے، اور میں نے ایک حیوان کو سمندر میں سے نکلتے ہوئے دیکھا۔ آپ نکال لیا کریں اپنی بائبل مقدس کو میرے ساتھ، تاکہ آپ لوگ خود بھی پڑھیں، ٹھیک ہے؟ اور لکھا ہے اس کے 10 سینگ اور 7 سر تھے، اور اس کے سینگوں پر 10 تاج، اور اس کے سروں پر کفر کے نام لکھے ہوئے تھے۔ اور جو حیوان میں نے دیکھا اس کی شکل تیندوے کی سی تھی۔ آپ دیکھیں وہ جو 4 ہم نے دانیل نبی کی جو رویا تھی، جو کہ 4 جاندار ہم نے وہاں پڑھے، وہ ایک ہی جانور میں اب آنے والے، حیوان میں جو اب آنے والا ہے، جو اب یسوع مسیح آسمان پہ اپنی کلیسیا کو لیں گے، جو سلطنت کرے گا، وہ حیوان بہت ہی ہولناک ہوگا کہ ان سارے حیوانوں کی صفتیں ایک ہی بندے کے اندر آ جائیں گی۔ تو بتائیں کتنا یہ 4 گنا زیادہ ان سب سے زیادہ برا ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو لکھا ہوا ہے کہ اس کی جو شکل تھی، میں نے دیکھا اس کی شکل تیندوے کی سی تھی، ٹھیک ہے؟ اور پاؤں ریچھ کے سے تھے، ریچھ بھی آ گیا، اور منہ ببر کا سا تھا، شیر ببر بھی آ گیا، اور اس اژدہا نے اپنی قدرت اور اپنا تخت اور بڑا اختیار سے دے دیا۔ یعنی کہ اژدہا کون ہے؟ ابلیس خود، ابلیس نے اپنا اختیار اس کو دے دیا، اپنا تخت اس کو دے دیا کہ تو حکومت کر، یعنی کہ 7 days۔ میں آپ کو ایک اور بات بڑی خاص بتانا چاہتی ہوں۔ اگر آپ جائیں گے نا مکاشفہ کی کتاب اور اس کے 6 چیپٹر میں پہلی جو ہے نا مہر جب کھلتی ہے، یسوع مسیح جب کلیسیا کو لے جائیں گے مہر پہ تب کھلتی ہے۔ کیونکہ میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتی ہوں، جب کرونا وائرس شروع ہوئی اور بہت سے لوگ مر رہے تھے، تو مجھے ایک بھائی ہیں ساؤتھ افریقہ میں، تو انہوں نے مجھے نا کال کی، تو انہوں نے مجھے کہا کہ نا سسٹر جی یہ کیا زرد گھوڑا نکلا ہے یا کالا گھوڑا نکلا ہے؟ میں نے کہا نہیں، ابھی تو پہلا گھوڑا بھی نہیں آیا، تو پھر کہاں سے آئے گا؟ کیونکہ پہلا گھوڑا سفید گھوڑا ہے۔ دیکھیں میں آپ کے سامنے پڑھتی ہوں، 6 چیپٹر اور 2 آیت سے لکھا ہے، اور میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سفید گھوڑا ہے، اور اس کا سوار کمان لیے ہوئے ہے، اسے ایک تاج دیا گیا، اور وہ فتح کرتا ہوا نکلا تاکہ اور بھی فتح کرے۔ دیا گیا تاج اس کو دیا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ تاج اس کو دیا گیا ہے کہ وہ فتح کرے، اور فتح کرتا ہوا نکلا اور بھی فتح کرے۔ اب دیکھیے میں آپ کو بتاتی ہوں کیا فتح اس نے کرنا ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ یہ سفید گھوڑا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ یسوع مسیح جب آئیں گے 1000 سال بادشاہی کے لیے، تو یسوع کے پاس بھی یسوع بھی سفید گھوڑے پہ آئیں گے، آسمان سے مگر یسوع آئیں گے، ٹھیک ہے؟ اور وہ بھی ایک بڑا خوبصورت، کسی دن میں آپ کو اس کے اوپر بھی کلام سناؤں گی۔ آسمان سے خدا وہ سفید گھوڑے پہ آئیں گے، فوجیں ساری یسوع مسیح کے ساتھ، یعنی کہ فوجوں میں کون ہوگا؟ جو ساری کلیسیا آسمان پہ گئی تھی نا، وہ ساری نیچے آئیں گی خداوند یسوع مسیح کے ساتھ۔ 7 سال جب ابلیس کے گزر جائیں گے، اس کے بعد خداوند یسوع مسیح 1000 سالہ بادشاہ یروشلم میں آ کے یسوع بیٹھیں گے، اور یسوع کو ملنے قومیں یروشلم میں جائیں گی۔ یہ سارا کلام بھرا پڑا آپ کو بتاتا ہے۔ اور زیتون کا جو پہاڑ ہے اس کے اوپر خداوند نے پاؤں رکھنا ہے۔ یعنی کہ کتنی چیزیں ہیں جو میں ایک ہی وقت میں آپ کو بتا سکتی ہوں، اور مجھے پتا ہے کہ انسانی ذہن جو ہے وہ اتنا سب کچھ نہیں برداشت کر سکتا، اس لیے میں آہستہ آہستہ آپ کو بتاؤں گی، ٹھیک ہے؟ تو میں یہاں پہ جو آپ کو بتانا چاہتی ہوں، سفید گھوڑا کیوں ہے؟ کیونکہ سفید گھوڑا اس لیے ہے کہ ابلیس جو ہے بڑا ہی اچھا پیغام لے کر آئے گا، امن کا پیغام۔ جیسے کہ کیا کہے گا کہ میں تو غریبی سے بھی تمہیں نکال دوں گا۔ جیسے اب غربت ہو رہی ہے نا، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ بہت چیزیں بھی ایکسپینسو ابھی جیسے ہوئی ہیں نا، اور بھی ہوں گی، ٹھیک ہے؟ اور اتنی بری حالات ہو جائیں گے، تو تب یسوع لے کے جائیں گے اپنی کلیسیا کو۔ تو پھر کیا ہوگا؟ یہ کہے گا میں تمہیں نکال دوں گا، میں تمہیں گھر بھی دلا دوں گا، میں زمین کو واپس میں اس کو ریسٹور کرا دوں گا، پتہ نہیں بڑے یہ وعدے کرے گا، اور یہ کر بھی لے گا، یہ کرے گا بھی۔ دیکھیں 13 چیپٹر میں آپ کو پھر سے لے جاتی ہوں، 13 چیپٹر میں جہاں سے میں نے آپ کو پڑھا تھا نا کہ یہ ایک ہی جو ہے حیوان، اس میں 4 جاندار ہوں گے۔ تو یہ اب یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے اس کو، اور وہ بڑے نشان دکھاتا، نشان بھی بڑے دکھائے گا، ٹھیک ہے؟ یہاں تک کہ آدمیوں کے سامنے آسمان سے زمین پر آگ نازل کرے گا۔ حالانکہ یہ والا حیوان جو ہے نا، یہ زمین سے نکلتا ہے، یہ دوسرا حیوان ہے، لیکن یہ پہلا حیوان جو ہے نا، یہ اس سے بھی زیادہ یہ ہوگا۔ اور کیا کرے گا؟ زمین کے رہنے والوں کو ان نشانوں کے سبب سے جن کے اس حیوان کے سامنے دکھانے کو اس کو اختیار دیا گیا تھا، اس طرح گمراہ کر دیتا تھا کہ زمین کے رہنے والوں سے کہتا تھا کہ جس حیوان کی تلوار لگی تھی وہ زندہ ہو گیا، اس کا بت بناؤ
اور اسے اس حیوان کے بت میں روح پھونکنے کا اختیار دیا گیا تاکہ وہ حیوان کا بت بولے بھی اور جتنے لوگ اس حیوان کے بت کی پرستش نہ کریں ان کو قتل بھی کرائے. دیکھیں بھی یہ بھی ہوگا، یعنی کہ بڑے بڑے کام یہ کرے گا، بڑے بڑے نشان. پھر کیا ہوگا کہ ہمارے جو اسرائیلی ہیں نا وہ سمجھیں گے یسوع آ گیا، کیونکہ یہ یسوع کو اس طرح سے دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا پہ حکومت خداوند یسوع مسیح کی ہوگی. اسی لیے انہوں نے یسوع کو غریب پڑھئی کا بچہ جو تھا نا وہ قبول نہیں تھا کیا. ٹھیک ہے، اور یسوع مسیح کیونکہ غریبوں کے گھر میں رہتے تھے، وہیں پہ پیدا ہوئے، تو وہ یسوع مسیح کو قبول نہیں تھے کرتے، کیونکہ ان کے مائنڈ میں یہ ہے کہ یسوع جو ہے وہ 1000 سالہ بادشاہی والا یسوع جو ہے نا وہ ہے ان کے مائنڈ میں. اب اس کو یہ سمجھیں گے کہ یہ تو بڑی پوری دنیا میں بادشاہی کرتا ہے، یہ تو بہت اچھا ہے، تو یہ یسوع مسیح ہے. اب یہ کہیں گے یسوع مسیح سمجھ کے مسیح سمجھیں گے اس کو، اور کہیں گے کہ ہمیں ہیکل بنا کے دے، اور وہ ہیکل ان کو بنا کے دے گا. لیکن جب ہیکل میں قربانیاں وغیرہ شروع ہو جائیں گی، آپ کو پتہ ہے کہ ابھی ہیکل نہیں ہے، کیونکہ یسوع مسیح کی قربانی کے بعد کون سی قربانی ہوگی. یہ بھی کہے گا کہ میرے اپنا اسٹیچو نصب کرے گا، اپنا اسٹیچو نصب کر کے یہ کہے گا کہ اب میرے اسٹیچو کی پوجا کرو، وہاں پہ اسرائیلیوں کی آنکھیں کھلیں گی. ٹھیک ہے، وہ پھر ان کو پتہ چل جائے گا کہ یہ مسیح نہیں ہے، کیونکہ مسیح جو ہے وہ کبھی بھی کسی کو اسٹیچو بنانے کے لیے، اپنے اسٹیچو کے لیے اور بت بنانے کے لیے وہ نہیں کہے گا، اور وہ اس طرح سے پہچان لیں گے. پھر بائبل مقدس میں ہم اگر مکاشفہ کی کتاب اور اس کا 12 چیپٹر دیکھیں، اگر میں آپ کو ساری چیزیں کرواتی جاؤں نا تو آپ حیران ہوں گے. اب دیکھا یہاں پہ جو لکھا ہوا ہے، اور وہ عورت، یہ 12 چیپٹر مکاشفہ کی کتاب اور اس کا چھٹی آئے، اور وہ عورت اس بیابان کو بھاگ گئی. بیابان کو پھر یہ بھاگے گی، پھر بیابان کو بھاگی جہاں خدا کی طرف سے اس کے لیے جگہ تیار کی گئی تھی، تاکہ وہ وہاں 1260 دن تک اس کی پرورش کی جائے. یعنی کہ 3 سال تقریباً بنتے ہیں یہ 1260 دن تک. اور کیونکہ جو 7 سال ہیں، 7 سال ساڑھے 3 سال. ٹھیک ہے، تو وہاں پہ خدا پہ 3.5 سال اس کی عورت کی، یعنی کہ عورت کس کو کہا گیا؟ کلیسیا کو. مسیحی بھی ہوں گے اور اسرائیلی بھی ہوں گے، جو کہ اس وقت خدا ان کی آنکھیں کھولے گا جب یہ پہچانیں گے نا کہ یہ مسیح نہیں ہے، تو خدا پھر ان کی آنکھیں کھولے گا. جب خدا ان کی آنکھیں کھولے گا تو یہ پھر بھاگیں گے بیابان کو، کیونکہ جو خداوند یسوع مسیح کو مانیں گے یہ ان کو قتل کرے گا، مسیحیوں کو بھی قتل کرے گا. کیونکہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، بڑے اچھے مسیحی رہ جائیں گے پیچھے. کون سے مسیحی بھلا؟ جو کہ اچھے خداوند کے کلام کو جاننے والے ہیں، کیونکہ اس وقت کلام نہیں ہوگا. تو جب کلام ان سے لے لیا جائے گا تو ہم یہ پڑھتے ہیں دانیل نبی کی کتاب میں لکھا ہوا ہے، یہ دیکھیں میں آپ کے سامنے پڑھنے لگی ہوں. چیپٹر نمبر 11 ہے اور اس کی 31 ورس سے. اور افواج اس کی مدد کریں گی، اور وہ محکم مقام کو ناپاک اور دائمی قربانی کو موقوف کریں گے، اور اجاڑنے والی مکروہ چیز کو اس میں نصب کریں گے. ٹھیک ہے، اور وہ عہد مقدس کے خلاف شرارت کرنے والوں کو خوشامد کر کے برگشتہ کرے گا. اب دیکھا، لیکن اپنے خدا کو پہچاننے والے تقویت پا کر کچھ کر دکھائیں گے. تقویت کیا پائیں گے؟ کہ ان کو جب پتہ چلے گا نا، ہاں بھائی کلام میں تو یہ لکھا ہوا تھا، میرے پاس کلام ابھی نہیں ہے، کلام تو نکل جائے گا، یہ کلام کو ختم کر دے گا. جو حیوان ہے نا، اس کا سب سے بڑا ٹارگٹ ہوگا کہ یہ یسوع مسیح کے لوگوں کو بھی مارے گا، اور یہ یسوع کو کا نام لینے والوں کو مارے گا، کلام کو ختم کرے گا. جب کلام، تو پھر جن کے اندر کلام ہوگا وہ کہیں گے ہاں مجھے پتہ ہے کہ کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، یا تو کچھ لوگ تو بھاگ جائیں گے، کچھ لوگ بھاگ کے اپنے آپ کو بچائیں گے، لیکن کچھ لوگ جو ہیں جب وہ بھاگ نہیں سکیں گے تو وہ پھر ان کو تو وہ قتل کر دے گا، اور وہ بچ جائیں گے. جو قتل ہو جائیں گے یسوع مسیح کے نام پر اپنے آپ کو قتل کر دیں گے، وہ بچ جائیں گے، کیونکہ وہ پھر اس لیے بچ جائیں گے کیونکہ وہ خداوند کے لیے شہید ہوئے ہیں. لیکن جو اپنے اس کے یہ پھر اتنا زیادہ بڑھ جائے گا کہ یہ کہے گا کہ جو لوگ میرے اپنے دہنے ہاتھ پہ اور اپنے ماتھے پہ میرے نام کو لکھوائیں گے اور میرے نام کا عدد لکھوائیں گے، تو پھر وہ کہتا ہے کہ وہ لوگ جو ہیں بس وہی جو گروسریز وغیرہ ہیں، بینکنگ وغیرہ، یعنی کہ اپنا سودا صرف خریدنا یا پھر بینکنگ وغیرہ کر سکتے ہیں، بس وہی کر سکتے ہیں. تو پھر اس طرح سے کیا ہوگا کہ جب وہ ایسا کرے گا تو پھر جو جنہوں نے اپنے صرف اس لیے کہ ان کو سودا صرف مل جائے، چیزیں مل جائیں، بینک ان کے لیے کھلا ہو،
اور وہ پیسے لے سکیں، وہ پھر کیا کریں گے کہ خدا نے ان کو نسور بھیج کے ان کو مار ہی دینا. مرنا تو انہوں نے ہے ہی، لیکن وہ اپنی ہلاکت میں جائیں گے. لیکن جو لوگ ایسا کریں گے کہ ہم مریں گے لیکن ہم نے کچھ بھی ایسا نہیں کرنا جو ہم خدا کو ناراض کریں، تو وہ پھر لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ کو مارنے کے لیے ہو جائیں گے تیار. لیکن بہت سے لوگ بچ بھی جائیں گے، کیونکہ عورت کو کہا گیا کہ وہ بیابان میں بھاگ گئی، وہاں پہ خدا نے اس کا انتظام کیا ہوا ہے کہ وہ بچے. ٹھیک ہے، تو اس کے لیے پھر کیا ہوگا کہ پھر 7 ایئرز جب پورے ہو جائیں گے پھر یسوع مسیح آئیں گے. ٹھیک ہے جی، مزے کی بات. اب میں آپ کے سامنے 19 چیپٹر پڑھوں گی، جو میں نے آپ کو کہا تھا نا ابھی کہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ یسوع مسیح بھی سفید گھوڑے پہ دیکھیں، لیکن کیا پہچان ہے وہ وہاں پر ہم نے جو پڑھا تھا نا کہ ایک سفید گھوڑا، اس میں لکھا ہوا ہے اور اس کا سوار کمان لیے ہوئے ہے. کمان، صرف کمان ہے، اس کے پاس تیر نہیں ہے، یعنی کہ دھوکے باز. ٹھیک ہے نا، ہے سفید گھوڑا، یہ یسوع مسیح بن کے ہی اپنے آپ کو ظاہر کرے گا، لیکن یہ دھوکے دیتی ہے، دھوکہ دے. اب دیکھیں جب 7 ایئرز پورے ہو جائیں گے، 7 ایئرز جب سارا کام ہو جائے گا، تو پھر خداوند یسوع مسیح آسمان سے آتے ہیں. لکھا دوسری دفعہ، پہلی دفعہ ہم نے پڑھا تھا نا کہ خداوند نے چوتھا جو چیپٹر تھا، میں نے آپ کو سامنے بھی آیت پڑھی ہے، لکھا ہوا ایک دفعہ پھر سے پڑھ لیتی ہوں. ان باتوں کے بعد جو میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ آسمان میں ایک دروازہ کھلا ہوا ہے. پہلی دفعہ یہاں پہ دروازہ کھلا ہے، اور وہاں پہ جس کو میں نے پیشتر نرسنگی کے اسی آواز سے اپنے ساتھ باتیں کرتے ہوئے سنا تھا، وہی کہتا ہے کہ یہاں اوپر آ جا، یعنی کہ کلیسیا کو کہا گیا کہ اوپر آ جا، دروازہ کھل گیا، اوپر آ جا. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں آسمان پھر سے کھلا ہے، آسمان سے کھلا ہے. اب کلیسیا نیچے آ رہی ہے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ. دیکھیں کتنی خوبصورت مکاشفہ کی کتاب ہے. لکھا ہوا ہے، اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سفید گھوڑا ہے. یہ 19 چیپٹر میں آپ کے سامنے 11 آیت سے پڑھ رہی ہوں. اور اس پر ایک سوار ہے جو سچا اور برحق کہلاتا ہے، اور وہ راستی کے ساتھ انصاف اور لڑائی کرتا ہے. یہ یسوع مسیح ہے. سوار کیا ہے جو سچا اور برحق ہے، یعنی کہ یسوع مسیح ہی سچا اور برحق ہے، اور وہ راستی کے ساتھ انصاف اور لڑائی کرتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس کی آنکھیں شعلے، آگ کے شعلے کی مانند ہے. آپ کا یسوع مسیح آگ کے شعلے کی آنکھیں رکھتا ہے، اس کے لوگ بھی آگ کے شعلے کی آنکھیں رکھتے ہیں. اور اس کے سر پر بہت سے تاج ہیں. ایک تاج یہاں پہ اس کو کہا گیا تھا کہ اس کو تاج دیا گیا، ایک تاج دیا گیا ہے، اور اس کو کہا گیا ہے اسے ایک تاج اور فتح کرتا ہوا نکلا اور بھی فتح کرے. خدا نے اس کو 7 ایئرز دیے ہوئے ہیں تو فتح کرتا نکلے گا. لیکن یہاں پر خداوند یسوع مسیح کو ہم دیکھتے ہیں تو اس کے بہت سے تاج ہیں. اس کا ایک نام لکھا ہوا ہے جسے اس کے سوا اور کوئی نہیں جانتا، اور وہ خون کی چھٹکی ہوئی پوشاک پہنے ہوئے. دیکھا نا، خون کی چھٹکی ہوئی پوشاک یسوع مسیح کے پاس ہے، اور اس کا نام کلام خدا کہلاتا ہے. اور آسمان کی فوجیں، اس میں فرشتے بھی ہوں گے، اس میں آپ سب بھی ہوں گے جو آسمان کے اوپر خدا کے سامنے جائیں گے. تو وہ لکھا، اور وہ فوجیں جو ہیں سفید گھوڑوں پر، اور سفید اور مہین صاف مہینی کتانی کپڑے پہنے ہوئے اس کے پیچھے پیچھے، یسوع مسیح کے پیچھے پیچھے سفید گھوڑے پر ہم بھی ہوں گے، ہماری بھی سفید گھوڑے ہوں گے. ٹھیک ہے. اور قوموں کو مارنے کے لیے اس کے منہ سے ایک تیز تلوار نکلتی ہے، اور وہ لوہے کے عصا سے ان پر حکومت کرے گا. اور قادر مند خدا کے سخت غضب کی مے کی فوج میں انگور رونڈے گا. اور اس کی پوشاک قرآن پر لکھا ہوگا بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا. ٹھیک ہے جی. تو یہ خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ جو ہے نا وہ یسوع مسیح ہے، جو کہ آسمان سے آ رہے ہیں تاکہ خداوند یسوع مسیح بادشاہی کرے. زکریا نبی کی کتاب اور اس کا چوتھا چیپٹر آپ کو بتاتا ہے اس سارے واقعہ کے متعلق. اور آخری آیتیں چلیں سمجھ کے تو میں آپ کو پڑھ دیتی ہوں، کیونکہ میں آدھا گھنٹہ تقریباً ہو گیا، اور میرے خیال میں تھوڑا سا آدھا گھنٹہ ہی میں کلام کو رکھنا چاہتی ہوں، کیونکہ دل تو میرا بہت کرتا ہے میں ایک ہی دفعہ میں سارا کلام سنا دوں، لیکن اس کا فائدہ نہیں ہے، کیونکہ لوگ جو ہے بے شک آپ لوگ تھوڑا تھوڑا کر کے سن لیا کریں، لیکن میں بہت زیادہ میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ کو زیادہ سے زیادہ جو ہے یہ دیکھیں زکریا نبی کی کتاب میں. اب میں آخری یہ حوالہ پڑھنے لگی ہوں آپ کے سامنے 14 چیپٹر، اور لکھا دیکھ خداوند کا دن آتا ہے جب تیرا مال لوٹ کر تیرے اندر بانٹا جائے گا، کیونکہ میں سب قوموں کو فراہم کروں گا کہ یروشلم سے جنگ کریں. کون بلا جنگ کریں گے یروشلم سے؟ جب پتہ چل جائے گا مخالف مسیح کو، یعنی کہ حیوان کو جب پتہ چل جائے گا کہ یہ میری باتوں کو نہیں مان رہے، تو پھر یہ جنگ یروشلم سے کرے گا. ٹھیک ہے. جو پوری قومیں آ جائیں گی، جنگ کر دیں گی. اب لکھا ہے شہر لے لیا جائے گا. سن لیجیے، شہر ابھی اسی لیے آپ کو کہا گیا ہے بائبل مقدس نے کہ یروشلم کے امن کے لیے اور سلامتی کے لیے دعا کریں تو ہر روز کیا کریں.
اسرائیل کے ایک ایک باشندے کے اوپر یسوع کا لہو روز مانگا کریں تاکہ یسوع کا لہو ان کو پاک کرے، صاف کرے، ان کی آنکھیں کھلیں، یہ یسوع کو دیکھیں۔ اور آپ کو پتہ ہے بہت سے لوگ ہیں، بہت سے یہودی ہیں جو یسوع کو پہچان رہے ہیں، اور بھی دعا کریں، آپ کی دعاؤں سے اور بھی پہچانیں گے، ٹھیک ہے۔ تو پھر لکھا ہوا ہے کہ اور گھر لوٹے جائیں گے اور عورتیں بے حرمت کی جائیں گی اور آدھا شہر اسیر میں چلا جائے گا۔ دیکھیں خداون کے بچے ہیں یا اپنے خدا کے بیٹے ہیں، خداون کی قوم ہے یہ، لیکن خدا ان کو بہت مشکلات میں ہمیشہ ڈالتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اپنے بچے کو ہی تبدیل خدا کرتا ہے۔ تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے ان کے لیے دعا ابھی سے کرنی ہے تاکہ ہمیں برکت ملے، اپنی برکت کے لیے دعا کریں ان کے لیے۔ اور پھر لکھا ہوا ہے تب خداون خروج کرے گا، تب خداون خروج کرے گا اور ان قوموں سے لڑے گا جیسے جنگ کے دن لڑا کرتا تھا، اور اس روز کوہ زیتون پر جو یروشلم کے مشرق میں واقع ہے کھڑا ہوگا اور کوہ زیتون بیچ سے پھٹ جائے گا۔ خداون نے آ کے اپنا پاؤں کوہ زیتون پر لگانا ہے اور کوہ زیتون جو بیچ میں سے پھٹ جائے گا اور اس کے مشرق سے مغرب تک ایک وادی ہو جائے گی، کیونکہ آدھا شہر شمال کو سرک جائے گا اور آدھا جنوب کو، اور تم میرے پہاڑوں کی وادی سے ہو کر بھاگو گے، کیونکہ پہاڑوں کی وادی آزل تک ہوگی، جس طرح تم شاہ یہودا عزیہ کے ایام میں زلزلہ سے بھاگے تھے اسی طرح بھاگو گے، کیونکہ خداوند میرا خدا آئے گا۔ دیکھیں خداوند میرا خدا آئے گا اور سب قدسی تیرے ساتھ۔ قدسی کون ہے؟ جو کلیسیا واپس آئے گی وہ، اور اس کے بعد لکھا ہے اور اس روز روشنی نہ ہوگی، ٹھیک ہے، اور اجرام فلک چھپ جائیں گے۔ دیکھا نا، یہ مکاشفہ میں یہ بتایا گیا ہے۔ پر ایک دن ایسا آئے گا جو خداوندی کو معلوم ہے، وہ نہ دن ہوگا نہ رات، بلکہ لیکن شام کے وقت روشنی ہوگی، اور اس روز یروشلم سے آب حیات جاری ہوگا، جس کا آدھا بحر مشرق کی طرف بہے گا اور آدھا مغرب کی طرف، گرمی سردی میں جاری رہے گا، اور خداوند ساری دنیا کا بادشاہ ہوگا۔ اس روز ایک ہی خداوند ہوگا اور اس کا نام واحد ہوگا۔ کیسی بات ہے، خداوند یروشلم میں آئیں گے اور 1000 سالہ بادشاہی کریں گے۔ پھر آپ کو اگر یسایا نبی کے صحیفے میں چلے جائیں گے نا، تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ پھر بچے جو ہے افئی کے ساتھ کھیلیں گے، پھر شیر اور جو ہے بیل ہے وہ سیدھے کٹھے وہ گھاس کھائیں گے، چیتا اور سارے جانور کٹھے، کوئی بھی کسی کو نقصان نہیں دے گا۔ وہ 1000 سالہ بادشاہی جو ہے وہ یسوع مسیح کے ساتھ گزارنی ہے اگر، تو آپ نے ضرور اپنے آپ کو ابھی سے تیار کرنا۔ یہ ٹائم ہے آپ کے پاس، خداوند نے آپ کو ٹائم دیا ہے کہ اپنے آپ کو تیار کریں تاکہ خداوند کی بادشاہی میں ہم وارث ٹھہریں۔ ہم بے شک وارث ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ خداوند صرف اس کلیسیا کو لینے کے لیے آ رہے ہیں جو کہ جس میں کوئی نہ داغ ہو، نہ دھبا ہو، نہ جھری ہو۔ تو پھر جب ہم وہ کلیسیا جو ہے جب وہ آ جائے گی، ٹھیک ہے، جس میں جو نہ داغ ہو، نہ جھری ہو، نہ دبا، تو وہ تو آسمان پہ چلی جائے گی، لیکن پیچھے جو قتل اپنے آپ کو کروا لیں گے یسوع مسیح کے نام کے لیے، وہ بھی بچ جائیں گے، وہ بھی شہید کہلائیں گے، بلکہ ان کے لیے تو بائبل مقدس میں مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ وہ خدا اور بدے کے کاہن ہوں گے، وہ تو اور بھی بڑا مرتبہ اختیار کر لیں گے۔ تو میں آپ کو جاتے جاتے ایک بڑی خوبصورت ایک پاسٹر کی رویا ہے، بلکہ خواب ہے، انہوں نے بتائی ہے، انہوں نے کہا کہ میں نے دیکھا خدا مجھے اس وقت میں لے کر آیا جس وقت زمین کے اوپر یہ بادشاہ حکومت کرے گا، جو حیوان ہے وہ حکومت اس کی حکومت ہے۔ کہتے ہیں ایک، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہاں تک بھی ہے کہ مشینیں بھی بن چکی ہیں مسیحوں کو مارنے کے لیے، تیار ہو جائے، جو اگر مرنا ہے تو جینا ہے ہم نے، کیونکہ مسیح کے لیے مرنا جو ہے نا وہ اصل میں جینا ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ ہم نا کلام سنا رہے ہیں لوگوں کو، اور کہتا ہے کہ مجھے نہیں لگ رہا کہ کوئی گورنمنٹ ہے، کہتا ہے ایسا لگتا ہے کہ جیسے ایک فوج ہے جو کہ حکومت کر رہی ہے۔ تو اب جو شیطان ہے جب یہ آئے گا پوری دنیا پہ حکومت کرے گا، تو اپنے یہ سارے پرانے جو تھے نا، سارے ہٹلر اور نمرود اور نیرو اور یہ ان کو سب کو لے کر آئے گا، یہ واپس آ کے اس وقت میں بادشاہی کریں گے، کیونکہ جگہ جگہ پر پوری دنیا میں مسیحوں کو قتل کیا جانا ہے، اور مسیحوں کے لیے جو ہے وہ مشینیں تیار ہوں گی۔ کہتے کہ ہم پکڑے گئے ہیں، کہتے میرے ساتھ ایک اور شخص ہے کہ ہم لوگ خدا کا کلام سنا رہے ہیں اور ہمیں پکڑ لیا، پہلے انہوں نے ہمیں وارننگ دیا کہ نہ سناؤ، تو کہتے جب ہم پھر بھی سناتے جا رہے ہیں تو انہوں نے ہمیں پکڑ لیا، پھر ہم ایک لے کے گئے ہیں بڑے سے کمرے میں، کہتے وہاں پہ لائنیں لگی ہوئی ہیں جو کہ مسیحوں کو مار رہے ہیں، کہتے کہ پھر میں بھی اس لائن میں ہی تھا، اور جب میں آیا ہوں تو انہوں نے ایک دم سے میرے پہ جب حملہ ہوا ہے، مجھے مشین کے ساتھ مجھے قتل کیا گیا، کہتا میں ہو گیا ہوں قتل،
और फिर मैं एकदम से आसमान के खुदा के साथ हूँ, खुदा यीशु मसीह के साथ हूँ। तो ये देखिए फिर बहुत बड़ा मर्तबा भी मिलना, जिन्होंने शहीद होना उनको मर्तबा बहुत बड़ा मिलना है। आज भी आपको पता है दुनिया में जगह जगह बहुत से लोग हैं जो शहीद हो रहे हैं, तो आपको पता होना चाहिए वो सीधा आसमान के वारिस होंगे, आसमान की बादशाही के वारिस होंगे। तो खुदावन करे कि हम भी ऐसे हों, खुदावन हमें भी ऐसा बनाए कि हम मर जाएं लेकिन कभी भी इसकी छाप ना लें, ना अपने दाहिने हाथ पे और ना अपने माथे पे। अपने दाहिने हाथ को बहुत ज़्यादा सेव करना शुरू करें अभी से, अपनी आदत बनाए कभी भी दाहिने हाथ पे कुछ ना लिखें, खुदावन का नाम लिखें और अपने माथे के ऊपर भी, ताकि अभी से आपको आदत हो कि हमने कभी भी अपने आप को अब्लीस के कामों में खुश नहीं देना। तो खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। इस्लाम की वसीले से इस्लाम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करते जाएं, ताकि मैं जब जब कलाम सुनाऊँ तो आपको एकदम से कलाम पहुँचे। खुदावन यीशु मसीह के नाम की तारीफ हो, खुदावन की हमद हो, उसी की प्रस्तिश हो, उसी की सिताइश हो, उसी का शुक्र हो, क्योंकि वो सबसे अजीम खुदावंद है जो हमारी ज़िंदगियों को पाक करता है, हमें साफ करता है, हमें इस लायक बनाता है कि हम उसके कलाम को दुनिया तक पहुँचा सकें। आप शेयर करेंगे तो आप भी मेरे साथ ये काम करेंगे। अब तो आपको पता है कि मीडिया का काम जो है ना अब इतना ज़्यादा हो गया है कि मीडिया पर ही लोग खुदा का काम कर रहे हैं। आपको अब दुनिया में जाना नहीं पड़ता कलाम सुनाने के लिए, अब आपको सिर्फ शेयर करना पड़ता है। तो आप खुदावन के काम को करके खुदावन से बरकत भी लेते हैं। तो खुदावन आप सबको बहुत बरकत दे, आपके साथ हो, मसीह यीशु में सलामत रहिए। हिफाजत निगहबानी यीशु के नाम से आपकी मांगती हूँ, और सिर्फ हिफाजत निगहबानी नहीं बल्कि आपको खुदा की बादशाही में दाखिल होने के लिए तंबीह करूँगी। दूसरों को भी लाएं, अपने बहनों को, भाइयों को, बुजुर्गों को, बड़ों को, छोटों को, जितने भी आपके ऐसे लोग हैं जिनको प्यार करते हैं, जिनको चाहते हैं आसमान की बादशाही में दाखिल होने, तो ज़रूर उनको कलाम सुनाएं ताकि वो कलाम सुन के देखें। तो खुदा आपको बरकत दे और आपके साथ। गॉड ब्लेस यू ऑल, बाय बाय।